अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो प्यारे व्यूवर्स, जैसा कि आप सबको पता है तकरीबन 2 साल के करीब होने वाले हैं। मैंने पहले इस सिस्टर के कुछ इंटरव्यूज़ लिए थे, इसके बारे में कुछ बताया था, आप सब लोगों के साथ इसका दुःख शेयर किया था। तो अभी भी मैं आई हुई हूँ, तो सिस्टर से मेरी मुलाकात हो रही है, तो मैंने कहा क्यों ना इनका इंटरव्यूज़ लिया जाए और पूछा जाए इनका केस अभी कहाँ तक पहुँचा है, इनका मकान इनको वापस मिला या नहीं मिला। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। कैसी हैं आप बहन? ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हो? माशाल्लाह मैं ठीक ठीक हो। हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह का आपको शुक्र। पहले तो मैं उम्र की सादत मुबारकबाद देती हूँ। बहुत बहुत अल्लाह शुक्रिया, ताला आपको धन्यवाद। बार बार अपने दर पे लेके आए। बहुत जी। खुशी की बात है कि दोबारा मुलाकात हुई है। जी। और मैंने अर्ज़ करना था कि अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, मेरे पाकिस्तानी और बहन और भाइयों बुज़ुर्ग को कि मैं दरख्वास्त करती हूँ कि ये मेरे साथ दावत इस्लामी वालों ने धोखा किया है। आज से पहले भी यानी कि 2018 से इन्होंने मेरे जहली साइन करवा के, यानी कि मुझे बताया भी नहीं, तो इन्होंने मेरी बिल्डिंग पे कब्ज़ा किया है। अभी मैंने ओवरसीर के उधर भी सफारे में भी अब दरख्वास्त दी है, कोई कुछ भी नहीं सुनाई देता। अब 3 सालों से मुकदमा भी चल रहा है। मैं सऊदीया में हूँ, तो मेरी सिस्टर बीमार रहती हैं, वो हार्ट के मरीज़ हैं। तो ये नाजायज़ तंग करते मेरी बिल्डिंग को अंदर से तोड़ें कि जो इन्होंने सिर्फ हाल मांगा था सिर्फ ऑनलाइन पे पढ़ाने के लिए, मगर इन्होंने मेरी पूरी बिल्डिंग पे कब्ज़ा किया है। और इन्होंने सादा जगह पे वक़्फ़ करवाया है मुझसे कि 7.5 मरले, ये खुद ही लिखा है, सब कुछ मेरे पास सबूत है। अभी कुछ चंद दिन पहले की बात है कि हमारे मिलने वाले इधर, वो भी दावत इस्लामी में पढ़ाते हैं मदरसा में कराची। उनसे बात हुई थी, वो वसीम तारी की, तो उससे बात हुई है। तो वो कहता है जी इन्होंने तो खुद अदालत में जाके मर्दों को इकट्ठा करके तो साइन किए, लिख के दिए। ये भी देखो कितनी गलत बयानी ये लोग करते हैं, इनको अल्लाह का खौफ नहीं है। कहता है वो तो दावत इस्लामी वाले है ही नहीं, वो कोई और है। साथ इनको किस तरह पता है कि 3 सालों से मेरा मुकदमा भी है और अदालत में लगा हुआ है, तो कोई मौलवी भी नहीं जाता। देखो ये गलत बयानी नहीं है। तो आप खुदारा मेरी आप सबसे अपील है कि ये मौलाना लियास कादरी दावत इस्लामी वाले, तो ये जो हबीबुल्ला तारी है, इन तक ये मेरी वीडियो किसी तरह पहुँचाएँ। तो आपके मेरी मिन्नत है, ये खुदा ताला आपको आखिरत में इस चीज़ का सिला देगा इंशाअल्लाह। कोई भी नहीं सुनता। मैंने 2 दफ़ा पहले भी TCS किए हैं मौलाना लियास कादरी के दुरहास कराची में। ये कचरे में फेंक देते हैं कि इनको मौत नहीं याद, इनको मौत याद आनी चाहिए। ये तो इधर तो दाढ़ी रख के झूठ बोलती है, मेरे रब के घर क्या करेंगे? मैशर के रोज़ इन लोगों का गिरबान पकड़ के तो रब की बारगाह में लाऊंगी। ये दिन दूर नहीं है, ये चंद दिन का अब खेल है। तो लिहाजा ये मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि ये मेरी ये वीडियो उन तक पहुंचनी चाहिए कि मैं यतीम मस्कीन खुद मजदूरी की है, ये बिल्डिंग बनाई है, कोई भीख नहीं मांगी, कोई संदूकड़ियाँ नहीं रखी इनकी तरह। तो सिस्टर, अभी आपका केस कहाँ तक पहुँचा है? तारीखें जो आपको दी जाती हैं उसके ऊपर अभी तक आपके हक में कोई फैसला नहीं हुआ? नहीं, अभी तो कोई भी नहीं हुआ। अभी पिछली ये 9 तारीख को मौलवी आया था, तो जज ने पूछा था कि क्या आप तोड़ फोड़ करते हैं? तो उसने कहा जी नहीं, तोड़ फोड़ नहीं हम करते अंदर से। उन्होंने कहा आप बिल्डिंग के अंदर से कोई काम कर रहे हैं? कहता नहीं। तो फिर उधर कोई आदमी था जो हमारी तरफ से, उसने कहा कि दाढ़ी रख के तुम झूठ बोलते हो, ये दाढ़ी कटा दो। सही बात है। इनका दाढ़ी का फ़ायदा नहीं है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत रख के तो आप झूठ बोलते हो। सही बात। इनको इनके ऊपर खुदा का कहर नहीं आएगा। अभी तक यानी आपका केस उधर ही है, ना ही जी। आपको जगह का कब्जा मिला, नहीं, ना ही वो जगह आपके पास है, बस आपको तारीख पे तारीख दी जाती है और आप उसी का इंतज़ार में हो कि कब बिल्कुल। फैसला होगा। ये तो अच्छी बात नहीं है दोस्तों। जैसा कि आप सब लोग ने इस बहन की स्टोरी सुनी, ऐसा नहीं करना चाहिए, शर्म की बात है। पहले उनको कहते हैं कि मदरसा बच्चों के लिए यहाँ पे खोल रहे हैं, बच्चे पढ़ेंगे, अल्लाह ताला आपको अजर देगा। तो इसने पता नहीं पेपर नहीं पढ़े, पता नहीं ऐसा क्या हुआ कि उसके साथ इतनी बड़ा धोखा किया तो किया। उसके बाद अभी तक इनके हक़ में कोई फ़ैसला नहीं हो रहा, बस केस ही चल रहा है। इतने सालों से हम लोग भी सुन रहे हैं, जैसे कि आप सब ने 1.5-2 साल पहले भी देखा था इस बहन के साथ मेरी वीडियोज़। ऐसा नहीं करना चाहिए, शर्म करना चाहिए उनको, जिसका हक़ है उनको वापस देना चाहिए। पता नहीं लोग आजकल क्या करते फिर रहे हैं, समझ से बाहर है। अभी आपको क्या आसरा देती है हुकूमत? अभी तो कुछ भी नहीं है। अभी फिर ये इस महीने की 30 डेट पड़ी हुई है, तारीख दी हुई है? जी।
کہ وہ موقف دیں کہ وہ کام کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. یہ سارا کچھ کر رہے ہیں. ابھی پرسوں رگڑائی کر رہے تھے پتھر کی, اور راتوں کو 2 بجے 3 بجے یہ مولوی آتے ہیں تو موٹر سائیکلوں پہ گاڑیوں پہ. ہماری 7 فیملیاں رہتی ہیں جی. سسٹر کی بیٹی رہتی ہے, ان کے بہو رہتی ہے, سب رہتے ہیں. تو یہ ایک ہی چھت ہے ہمارے یہاں, ایک ہی وہ بلڈنگ کا چھت ہے. یہ ناجائز تنگ کرتے ہیں, یہ دھمکیاں بھی لگاتے ہیں. ان کے اندر خوف نہیں ہے. ابھی کچھ دن پہلے میں مدینہ منورہ گئی ہوئی تھی تو یہ بات ادھر مسجد نبوی میں کسی کے ساتھ شیئر ہو رہی تھی, میں نے کی تھی. وہ کہنے کے لگے کہ یہ مولانا الیاس قادری حبیب اللہ, ان تک یہ آپ کی بات نہیں سنائی جا رہی. کہتے وہ تو ایسا نہیں ہے, وہ انڈیا سے فیملی آئی ہوئی تھی, وہ بھی دعوت اسلامی کے. وہ کہتے ہیں کہ وہ ایسا سے منع کرتے کہ کسی کو ناجائز تنگ نہ کرو, کسی کی. ان کا بہت بڑا نام ہے ہمارے پاکستان میں. ہاں جی, کہ کسی کی ناجائز جائیداد پہ قبضہ نہیں کرنا. تو یہ تو حبیب اللہ کی میرے پاس ویڈیو ہے کہ وہ کہتا ہے کہ کسی کا آدھا انچ بھی اگر آپ لوگوں نے زمین پہ قبضہ کیا تو قیامت کرو یہ 7 آسمانوں سے پہاڑ بن کے آپ کے سینے پہ آئیں گے. تو ان کے سینے پہ کہ پورا سامان بن کے آئے گا بےایمانوں پہ, ان تک تو یہ بات ہی نہیں پہنچتی. تو لہٰذا میری درخواست ہے سب سے کہ آپ یہ مولانا الیاس قادری یہ حبیب اللہ تاری تک یہ میری اپیل ہے آپ سب سے کہ آپ یہ ان تک پیغام پہنچائیں. سسٹر, یہ جو اوپر رگڑائی کا کام ہو رہا ہے, قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, جو یہ کام کر رہے ہیں چھت کے اندر اوپر, تو آپ اس کی ریکارڈنگ کر کے عدالت میں نہیں دکھاتی کہ یہ دیکھیے؟ وہ بھی دکھائیے, ابھی نوٹس بھیجیں گے ان کے خلاف. جی. کہ دیکھیے کہ پیچھے کوئی بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے, باجی کا ایک بیٹا وہ مزدور دار ہے, اور کوئی بھی نہیں ہے. کہ میں تو ادھر ہوں, میری بہن بیمار ہے, کون اتنا پیچھا کرے. میرا تو اللہ کا سوا تو کوئی بھی نہیں ہے. حسب اللہ و نعم المولا و نعم علی کل شیء قدیر. میرے لیے اللہ ہی کافی ہے. تو اللہ ہی ان بے ایمانوں کو غرق کرے گا انشاءاللہ. تو قیامت کے روز ان کو اللہ تعالیٰ کیسا عذاب دے گا, پھر ادھر محشر کے روز ہم دیکھیں گے. صحیح بات ہے, نہیں کرنا چاہیے. کسی غریب کا حق تم لوگ کھا رہے ہو, کب تک کھاؤ گے؟ کہ میری تو ساری زندگی کی وہی سرمایہ ہے کہ جو میں نے حال بنایا تھا نمازیوں کے لیے. انہوں نے کہا جی ہم وہ آن لائن پہ پڑھائیں گے, صرف حال چاہیے. پھر انہوں نے دھوکے سے مجھ سے شناختی کارڈ لیا اور تحصیلدار کے آگے پیش کر دیا. اور مجھے, میں قسم لا الہ الا محمد رسول اللہ کی قسم کھا کہتی ہوں, مجھے نہ انہوں نے پیپر دکھائے نہ سنائے نہ مجھے پتہ ہے. آپ نے یعنی ان کے اوپر اندھا اعتبار کیا؟ ہاں جی, اندھا اس لیے اعتبار کیا کہ مولانا الیاس قادری کو میں ٹی وی پہ سنتی تھی, حبیب اللہ کا. میں کہ یہ کسی یتیم مسکین کے ساتھ دھوکہ نہیں کر سکتے. مجھے کیا پتا تھا کہ یہ بھیڑیے نیچے اور بیٹھے ہیں, قبضہ گرو مافیا. آپ اس ٹائم تحقیقات کرواتی, پیپر اچھے سے پڑھواتی. آپ سے بس یہ غلطی ہو گئی جس کا فائدہ انہوں نے بھرپور اٹھایا ہے اور اٹھا بھی رہے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. مجھے تو نہیں پتا تھا. میں تو کہتی تھی یہ ٹی وی میں تو یہ درس دیتے ہیں, تو پھر یہ بھی لوگ ایسے ہی ہوں گے. ظاہر ان تک تو یہ وسیم طاری کے ساتھ میں پاکستان جب کورونا تھا تو 1.5 سال جب تک فلائٹیں بند تھی میں ادھر ہی تھی. اس سے فون پہ بات کر کے رو کے میں نے باتیں کی. تو کہتا ہے جی یہ آپ کے معاملہ حل ہو جائے گا, یہ سیالکوٹ کے جو بڑے ہیں وہ آپ کے پاس آئیں گے, بات کریں گے. یہ میرے پاس اس کی ریکارڈنگ بھی ہے وسیم طاری کی. کوئی بھی نہیں. اچھا, وسیم طاری نے بھی آپ کے ساتھ رابطہ کیا, اس کے بعد بھی فیصلہ نہیں ہوا؟ نہیں, انہوں نے بھی آپ کو بس آسرا دیا؟ بس آسرا دیا کہ آج جی شباز ہے کوئی ادھر ہیڈ آفس میں کراچی میں, وہ آپ سے رابطہ کر رہے ہیں جی, وہ 5 آئیں گے بڑے مولوی, وہ آپ سے مشاہدت کریں گے. تو میں پھر فون ان کو کیا, اس نے وسیم طاری نے مجھے فون نمبر دیا. میں نے جب فون کیا تو وہ آگے سے مولوی نے اٹھایا, کہتا جی اسی فارغ نہیں, ہم نہیں ملاقات کر سکتے, ہم فارغ نہیں. میں کہ لوٹنے کے لیے, دھوکہ بازی کرنے کے لیے تم لوگ فارغ ہوتے ہو. صحیح بات ہے کہ کسی کے اوپر ڈاکہ ڈالنا, نجائز کسی کی جائیداد, محنت مزدوری کرنے والے کے اوپر تم لوگ دھوکے سے لکھوا دو اسٹامپ پہ. وہ میری 10 مرلے کی بلڈنگ ہے جو 7.5 مرلے میں لکھی ہے, اور میرا کچن بھی ساتھ لکھ کے لے گئے. دیکھو ان کو خدا غرق نہیں کرے گا, وہ میری رہائش کو بھی ساتھ لکھ لے ہیں. وہ سادہ جگہ تھوڑی ہے. یہ میں بلڈنگ کی تصویر دیتی ہوں, ابھی یہ دیکھیں, یہ کچھ دن پہلے انہوں نے توڑ پھوڑ کی ہے. یہ تو بھیک ماں کے توڑ پھوڑ کرتے ہیں. میں نے تو محنت کی ہے, 20 سالوں سے میں سعودیہ میں پردیس میں ہوں جی, اپنی زندگی اس پہ وقف کی ہے. صحیح بات ہے.
تو انشاءاللہ پیارے ویورز ہم سب امید کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ باجی کو اس کا حق دیا جائے. انشاءاللہ آپ سب بھی دعا کیجیے اور جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو آگے سے آگے تک شیئر کیجیے صدقہ جاریہ سمجھ کر, تاکہ ان لوگوں تک پہنچے اور وہ خود ہی باجی کے ساتھ رابطہ کریں. انشاءاللہ پیارے ویورز ملیں گے ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.